چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار کے نجی اسپتالوں کے دوروں کے اثرات سامنے آنے لگے. غریب عوام بھی اب نجی اسپتالوں سے اپنا علاج کروا سکیں گے. شہر کے تمام نجی اسپتالوں میں ایمرجنسی وارڈ سمیت تمام آپریشنز کے ریٹس کم کرنے کے احکامات جاری. نجی اسپتالوں میں موجود بیڈز کے 20% بیڈ عام عوام کے لیے مختص. مریضوں سے ایک دن کے وارڈ چارجز 5000 سے کم کر کے 1500 روپے مقرر. معائنے کی فیس بھی 2000 سے کم کر کے 500 روپے کر دی گئی. غریب مریضوں کو تمام آپریشنز ڈائلسز اور اینڈوسکوپی پر 50% رعایت ہوگی. تمام کیٹیگری کے روم رینٹ آئی سی یو اور سی سی یو میں بھی 10% کمی کر دی گئی ہے. نجی ہسپتالوں میں ادویات سرجیکل آپریشن کا سامان سمیت کینٹین کی اشیاء بھی مارکیٹ نرخ پر مہیا کی جائیں گی. لیبارٹری اور ریڈیولوجی ٹیسٹ پر بھی 10% رعایت ملے گی. زیر علاج وفات پا جانے والے غریب مریضوں کے اہل خانہ کو ہسپتال کی اخلاقی اور شکایتی کمیٹی کی جانب سے آدھی فیس واپس کی جائے گی. شہر کے 6 بڑے نجی اسپتالوں کے سی ای اوز نے ایم او یو پر دستخط کر دیے. نجی اسپتالوں میں فاروق ہسپتال، ڈاکٹر اسپتال، حمید لطیف اسپتال، نیشنل اسپتال، سرجی میڈ اور مڈ سٹی اسپتال شامل ہیں. کیمرہ مین ساجد الیاس کے ساتھ بلال چودھری، لاہور نیوز.